अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। उत्तर प्रदेश मज यति यिन वालेन असम्बली इंतखाबन हवाले सियासी जमातों तरफ वोटर पानस कुन फिरने बापत कोशिश जारी छे। तत आज उत्तर प्रदेश वजीर आला तो भारतीय जनता पार्टी हिंद सीनियर लीडर योगी आदित्यनाथन अकिस अवामी जलसस खिताब करान वोनमुत ज मरकजस मज भारतीय जनता पार्टी हिंद हुकूमत यिन पत जम्मू कश्मीर मज दफा 370 खत्म तो राम मंदिर तामीर सपदुन मुमकिन सपदमुत। ये तो विश्वामित्र का यज्ञ है और ये तो तब जब आज देश के अंदर एक नयापन देखने को मिल रहा है। भाइयों बहनों, आपने देखा होगा केंद्र में मोदी जी के आने के बाद कश्मीर में धारा 370 कैसे समाप्त हो गई, हमेशा के लिए समाप्त हो गई। 3 तलाक की कुप्रथा को कैसे लगाम लगा दिया गया, ये किसी से छुपा हुआ नहीं, हमेशा के लिए समाप्त। और यही नहीं, अब तो अयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर के निर्माण का कार्य भी प्रारंभ हो चुका है। अब तो किसी को संदेह रहना ही नहीं चाहिए, भव्य मंदिर के निर्माण का कार्य अयोध्या में, जो लोग अयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर नहीं चाहते थे, जो लोग कश्मीर में धारा 370 को समाप्त करने का विरोध करते थे, भाइयों बहनों, ये लोग कब खुश होते हैं? जब मुजफ्फरनगर में दंगा होता है, जब कैराना से पलायन होता है और जब अफगानिस्तान में तालिबान का शासन होता है, तब इनके नारे लगते हैं। लेकिन तालिबानीकरण कतई हम स्वीकार नहीं होने देंगे और जो भी तालिबान का समर्थन उत्तर प्रदेश की धरती पर करेगा, सख्ती के साथ उसे निपटने का कार्य भी सरकार करेगी। ये तालिबानी मानसिकता नहीं स्वीकार होनी चाहिए, कतई नहीं होनी चाहिए। ये मध्य युग में समाज को ले जाने की कुछ सी चेष्टा है, जो बहन और बेटियों के जीवन को पूरी तरह नारकीय बनाता है, नागरिकों के मौलिक अधिकारों का हनन करता है और जो केवल और केवल एक मजहबी जुनून के साथ जीते हैं, वे लोग इस तालिबानी कुकृत्यों का समर्थन कर रहे हैं। इसको उत्तर प्रदेश की धरती में कतई स्वीकार नहीं करेंगे। पीडीपी तरफ आज श्रीनगर मज प्रेस कॉन्फ्रेंस सांस कर आमुत यथ दौरान पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती मरकजी सरकार तो जम्मू कश्मीर इंतजामिया पे इल्जाम आयद करान वोन जे मरकजी सरकार चो पॉलिसियों किन जम्मू कश्मीर तो खासकर वादी कश्मीर हिंद लूक आवलिनस मज हेन आमत तो सरकार तरफ अमन अमानिक बड़ दाव करने। इस वक्त तो पहले इतनी करप्शन कभी नहीं थी, अब है, मगर बड़े सोफिस्टिकेटेड तरीके से करप्शन हो रही है। जैसे प्राइम मिनिस्टर केयर फंड, वो करप्शन नहीं है तो क्या है? जिसका आप लोगों को हिसाब नहीं देना चाहते, बहैसियत प्राइम मिनिस्टर आपके पास फंड है, आप उसमें जो है अरबों खरबों रुपया जमा है, उसका आप हिसाब नहीं, तो इससे बड़ी करप्शन क्या हो सकती है? ये न सिर्फ यहाँ जो वेंटिलेटर पहुंचे वो डिफंक्ट थे, बल्कि जो गुजरात में भी वेंटिलेटर थे और जगहों पे भी थे वो डिफंक्ट थे। तो मैं कहती हूँ सबसे बड़ा गपला जो है वो प्राइम मिनिस्टर्स केयर फंड में है। एसआई, यूएपीए, एनआईए, ईडी, पता नहीं क्या क्या, पीएसए होने के बावजूद अब एसआईए दूसरी एजेंसी लाई इन्होंने। तो गर्ज ये है कि लोगों को तंग करना है, लोगों को किसी किस्म का आराम नहीं देना। जैसे मैंने अभी कहा, वो बेचारा वो शाहिद राथर, वो लड़का जो आर्मीनी का रहने वाला है, यहाँ शुपियन में मारा गया, वो जैनपुरा शुपियन में, और आज तक सरकार की तरफ से उस बेचारे गरीब के घर कोई नहीं गया है, मुझे भी नहीं जाने देते हैं, न खुद जाते हैं। उसको अभी तक कोई कंपनसेशन नहीं, कोई इन्वेस्टिगेशन की बात तो दूर की है, जिस तरह वो मारा गया, मगर कोई उसके घर 2 लफ्ज जो है हमदर्दी बोलने के लिए नहीं गया सरकार की तरफ से। तो यही तो हाल है पूरे जम्मू कश्मीर का। लोगों के खिलाफ उल्टे फुल्टे केसेस निकाल के उनको धमकाते हैं, उनको जो है डराते हैं, उनको या तो कहते हैं या जेल जाओ या इस जमात में जाओ, या जेल जाओ या उस जमात में जाओ। तो आपने देखा होगा कई लोग जेल से निकले, उनने जमात ज्वाइन की तो उनके केस खत्म हो गए। तो अभी इसी तरह से जो नए लोग हैं उनको भी डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, किसी को लालच भी दी जा रही है, नौकरियों से निकाल रहे हैं, ना कोई अदालत है,
ना कोई वकील का डिस्कशन है, खुद ही वकील, खुद ही जज, खुद ही वकील और खुद ही सजा सुनाते हैं, जो बहुत गलत है। इस सब की जो नतीजे, बेशक इस वक्त इन्होंने ताकत के बलबूते पे इस वक्त लोगों को खामोश कर दिया है, तो ये वक्त नहीं रहेगा ऐसा। एक वक्त आएगा कि इनके जो नताए जो ये इस वक्त कर रहे हैं, जो ये सख्ती कर रहे हैं, जो इन्होंने सबका मुंह बंद करके रखा हुआ है, किसी को बात नहीं करने देते हैं, यूएपीए सेडिशन चार्जेस किसे लोगों को तंग कर रहे हैं, एक वक्त ऐसा आएगा कि इनको इनके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी, जिसका मेरे ख्याल में इजाला करना उसको बहुत मुश्किल हो जाएगा। उस वक्त ये कहेंगे हम कश्मीरियों से बात भी करेंगे, हम उनके साथ भी बात करेंगे, मगर तब बहुत देर होगी और मुल्क को इसका बहुत बड़ा खमियाजा उठाना पड़ेगा। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन सरबराह असदुद्दीन ओवैसन प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान वोनमुत जे चीन भारत सरहदी कशीदगी हवाले मरकजी सरकार तरफ लूकन अपुज वन येल जन सरहदन पे सूरत हाल अत बरक्स वुचन। प्रधानमंत्री ने देश को ये कहा था चीन की फौज ना घुसी भी है भारत की टेरिटरी में, ना कोई है वहाँ पर, ना कोई घुसा हुआ है। और ये जो प्रधानमंत्री ने देश को जो बात बताई थी ये झूठ साबित हुई, क्योंकि चीन आज भारत के एलएसी के अंदर बैठा हुआ है, भारत के टेरिटरी में बैठा हुआ है, और इसीलिए चीन डेप्सांग डेमचौक से नहीं हट रहा है, वहाँ उसकी पीएलए की फौज है। इसीलिए अरुणाचल प्रदेश में भारत की टेरिटरी में चीन कई परमानेंट स्ट्रक्चर्स के गांव बना चुका है। तीसरा, अमेरिका खुद कह रहा है, उनकी रिपोर्ट है कि चीन यहाँ पर ऐसा कर रहा है। तो हमारा बोलना ये है कि क्योंकि मोदी सरकार इस पर कुछ नहीं बोल रही है और ये इनकी डेलिबरेट खामोशी है, जिसको अंग्रेजी और डिनायल है, तो हम ये इस बात का डिमांड करते हैं कि अब जब लोकसभा का विंटर सेशन होगा, इसमें एक पूरी डिबेट होनी चाहिए। चीन की फौज जो भारत की टेरिटरी में बैठी भी है, और दूसरी बात यह है कि ऑल पार्टी डेलीगेशन को सरकार उन मुकामात पर लेकर जाए जहां पर चीन की फौज बैठी भी है। हाँ, हम जाने तैयार है, मैं तो जाने तैयार हूँ, लेके जाइए, हम देखना चाह रहे हैं, ताकि हम अपनी सॉवरेनिटी को उसका वहां पे उसको बरकरार रख सके। और तीसरी बात यह, अगर सरकार पार्लियामेंट लोकसभा में उस डिबेट के लिए अगर ये कहती है कि नहीं, ये नेशनल सिक्योरिटी का मसला है, डिबेट नहीं हो सकती है, तो लोकसभा के रूल 248 के तहत एक सीक्रेट सिटिंग हो सकती है, जिसको वो मीडिया के लोग नहीं रहेंगे, कोई नहीं रहेंगे, आप वो डिबेट करवाइए। और चौथी बात यह है कि 2014 से पहले श्री नरेंद्र मोदी, जो उस वक्त गुजरात के मुख्यमंत्री थे, वो कहते थे कि देश का मसला बॉर्डर पर नहीं है, देश का मसला दिल्ली में है। बॉर्डर का मसला, फौज का मसला, वो कहते थे कि दिल्ली में है। अब वही मसला दिल्ली में है, तो नरेंद्र मोदी बहैसियत वजीर आजम, बहैसियत प्रधानमंत्री बिल्कुल खामोश बैठे हैं, कभी चीन का नाम लेते भी नहीं है, ना ये कहते हैं देश को कि क्या चीन हमारी सरजमीन में बैठा है या नहीं बैठा है। तो इसीलिए ये हमने प्रधानमंत्री ने टंगपुन पुलवामिस मज ये हाल ही महकमे बिजली सहित वाबस्त पत्थन पुलवामिक रोजन वोल कैजुअल मुलाजिम गवर अहमद भट्ट दौरान ड्यूटी हादसुक शिकार सपदन पत शदीद जख्मी सपदमुत तत आज हस्पतालस मज जख्मन हिंस दग 99 किन फौत सपदमुत। ये गवर अहमदिन नमाज जनाजस मज लूकन हिंद बड़ तादाद शिरकत कर, तत मुकामी लोगों तरफ इंतजामिया मांग करना आमज मुतासर अयालस गस इमदाद करने युन युत जन तिमन दोह गुजारनस मज मुश्किल वेतरिन पेन। ड्यूटी पे तार शहरान पोलन पे, तो यह पोलस पे काम करान, तत वजह गोमुत क्या पोल फुटमुत क्या गोमुत तनस यह आमुत तत पे बोन वसित, तो यह गो पे जख्मी बोन कन अतन यह लोकलो तुलमुत तो मातनुमुत यमो हस्पताल क्या मुलाजिम तमिस सदरस काम करान सत पुलवाम हस्पताल पे कोर्मुत शिफ्ट पे SMHS हॉस्पिटल, तो तत पे गई हालात खराब, तत तुम ज्यादा इलाज कर कहें, चूंकि यह वात पत पत सोर एनएस चूट, तत खोल वेंटिलेटरस पे 2-5 दह गई तमिस तत इलाज चलान, तो चूंकि अल्लाह ताला बचावन कहें, तो गई आज सुबह
گوٚو یہِ فوت حظ چھِ أمِس بٲے زٕ وٕنۍ لۄکٕٹۍ پانَس کھۄتہٕ لۄکٕٹۍ بیٚیہِ چھِ أمِس خاندارِنۍ وٕنکٮ۪نَس بیٚیہِ چھُس مول موج بیٚیہِ چھَس نانۍ سۄ چھِ أمِس آسان وۄنۍ بُزرگٕے بیٚیہِ چھَس بیٚنہِ اَکھ سۄ چھِ بیڈ رِڈنٕے سۄ چھِ مطلب ہینڈِکیپڈٕے واریاہ زبردست مُشکلات حالات چھِ یِمن حظ. بار بار ہم گورنمنٹ سے اپیلیں کرتے رہے, بولتے رہے کہ جو یہ ہماری کیجول لیبر ہے ان کے بارے میں کچھ سوچا جائے, ایک مرتب پالیسی بنائی جائے اور ان کو کمپنسیشن دیا جائے. جو بھی اس دنیا سے جا رہا ہے اس کی فیملی سفر کر رہی ہے. یہ جو بندہ تھا ابھی 1.5 مہینہ اس کی شادی کو ہو گیا تھا. جو بھی ہمارا بندہ جاتا ہے ہم گورنمنٹ سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ مہربانی کر کے ایک پالیسی مرتب کی جائے ان کے لیے. جو بھی پالیسی ان کے لیے ہے جو بنی تھی ان کو امپل کیا جائے. ہم گورنر صاحب سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ ان کو پرمنٹ کیا جائے تاکہ ان کا عیال بھی چل سکے. ٹینگپن پلوامس مز محکمہ بجلی مز کام کرن وول کیجول ملازم ڈیوٹی دوران حادثک شکار تو حادثک شکار سپدن پتہ سپد سہ ہسپتالس مز زخمن ہند دگ 9 رچن فوت. تات سرسی پہ کت کرنے باپت ست خبر نامس مز سرینگر پہ سن ساتھی سید تجمل خبر نامس مز تہد سٹھا کار مقدم. تو اگر اس کت کرو کیجول ملازم یم زن محکمہ بجلی مز پتمس اکس ہفتس دوران ورمل تو پلوامس مز 2 کیجول ملازم یم ڈیوٹی دوران پول پہ ورست ین ست چاہے بجلی کرنٹ لج یا یت پول پہ ورست آو تو 2 سپد فوت. تو ہتھ بد تم کیجول ملازم یم آز تان دوران ڈیوٹی فوت سپد تو ہتھ بد تم یم ناخیز سپدت گرن مز. سرکارس نش واضح پالسی کیجول ملازمن حوالہ ون کہین نہ تیت کھانا منصوب کہ یت مز یمن آش آسیا تم ما ہیکن پرمٹ گژھت یا مستقل سپدت. یہ اوک طرف ترٲیِتھ کیا وجہ لگاتار یم خبر برو کن ڈپارٹمنٹ کیجول ملازمی حادثک شکار سپدان. نمبر 1. نمبر 2 کیا سرکار ذمہ داری چھنا یہ کی ات کت پہ خاص نظر دن کہ آخرکار کیجول ملازمی گھن حادثک شکار. ڈپارٹمنٹس مز مین پاورچ کمی یم زن پرمٹ ملازم یا یہ پنہ مجبوری مطابق ات کام کن ان تو یہ حادثک شکار سپدان. ساحل صاحب یم ساتن ہندین یا جم کن یا لداخ کن سان عرضی ملازمن ہند مسائل کرو تو انسانی زاویس مز وچان یمن سپد واریاہ زیادہ ایکسپلائٹیشن چاہے سہ سرکار کی رنگ سپد یا سہ مینجمنٹ کی رنگ سپد. مگر بڑ اہم موضوع کہ یم ساتن تہ یم حادثہ گژھان چاہے ٹرانسفارمرس تار بدلاون فیوز شہرن یا ایچ ٹی لائن شہرن ات دوران کیا کیجول لیبر عارضی ملازم ات تار پہ ٹرانسفارمرس نزدیک کیا سہ ملازم یمس زن 3 ؤری 2 ؤری ڈپارٹمنٹس مز گئی تو سہ ٹھیک سوٹ بوٹ لگت بہ امس تماش وچان یوتامت یہ ان سکل اس زن بچور مصیبت مار آمت کیجول لیبر لگنے. امس امچ مہارت کی امس امچ تربیت کی امس امچ ٹریننگ کی مگر یہ تنخواہ تہ وقت پہ ملان کی مگر محلس گرس مز عزت یہ سرکاری ملازم کیجول تو پگہ ومید تو پس شاید گھس مکمل طور پر پرمنٹ. مے باسان سن زن پی ڈی ڈی محکمہ یم زن سن سینئر ملازم ریگولر ملازم یم زن پنس رینکس پہ کام کران انسپیکٹر فورمین یا پرمنٹ پی ڈی ایل گھن پتہ مے باسان تمن پز نا کیجول لیبرس ات تار نزدیک تو ٹرانسفارمرس نزدیک دن کام کرن اجازت کہ یہ گو سرکولر نیرن محکمہ پی ڈی ڈی زِ کانٛہہ تہِ عارضی ملازم یُس یہ روز تہ ہیر تلنے خاطر یتھے پرمٹ ملازم سار عارضی ملازم واتان سہ ایکسپلائٹیشن کران سہ سوٹ بوٹ لاگان تو پنہ وہم گمان مطابق یہ تمس یہ احساس یہ شخص تما مین پہ مشکلات مز کن وقت تو سہ امس کام ہمان واریاہ زیادہ یس تم سن کام کی. اگر گورنمنٹ خصوصاً پرنسپل سیکرٹری روہت کنسل تو بجلی ہز زن وزارت یا زن مشیری اگر تم فل فور اقدامات تلن تیل ہیکو بے انسانی جان بچائت. یت وردی سردی مزن یتن واریاہ زیادہ نقصان پیوان تلن ون تم تصویر وچان پلوام کس تمس عارضی ملازم امس 1.5 رٮ۪تھ پتہ خاندر یا 1.5 رٮ۪تھ اوسمت خاندر گمتس. مے باسان سرکاری ملازم اس پی ڈی ڈی یس مز سرکاری ملازم فلڈ کنٹرولس مز سرکاری ملازم اس میونسپلٹی مز ایمرجنسی شعبہ یمن گھس تر جائے دن ڈیوٹی دنک اجازت دن کہ یتھ جائے نقصان زیادہ گھس فائدہ وات کم. مگر یہ سوری ڈپینڈ تیل محکمہ پی ڈی ڈی اخ سرکولر جاری کر تیل ہیکو بے انسانی جان ضائع گھن نش تو ات دزن نش زنگ نر زنگ بچاؤ نش ہیکو تیل کوشش کرت یل یم زن کیجول لیبر سن کنسالٹیٹ
تو PDL پز سہ اسائنمنٹ دن کی ٹیکنیکلی تو میکنیکلی پتہ کی پرمٹ ملازم مے باسان پن غفلت شعری کرت عارضی ملازمن کام ہیوان تو نتیجہ برو کن نہ تنخواہ تو تم پتہ انسانی جانن ہند تہ نقصان تجمل صاحب اگر کت کرو موجودہ دورچ IT ریولیوشن واریاس حدس تان کیا تہ باسان کہ بجلی محکمس مز واریاہ کمی ون تہ خامی نظر گژھان کہ اس یہ زمینی سطح پہ ملازم کام کران امس سہ اکوپمنٹ فراہم کرنے کی اس پاورس ست یہ استعمال کریا تاکہ انسانی زو ہکان بچت وچو یہ انتہائی اہم سوال یم سات آز انفارمیشن ٹیکنالوجی ہند دور آز ازیک نوجوان زانا زی کت پہ کام کریں تمس کم اکوپمنٹ ساز سامان گھن آسن تاکہ سہ ہیکہ ام بجلی ڈپارٹمنٹ سہ ڈپارٹمنٹ یت مز چانہ مہارت امتحان آسان پورے شبابس پہ یم سات سن کیجول لیبر لگمت تہ یاد پتم سرکارن تہذ اسمبلی مز بل یت مز ون آو اس شخص PDT ڈپارٹمنٹ مز گوس آسن یہ گوس آسن R&B یس مز PDT یس مز اس PDT یس مز سہ R&B یس مز اس اینیمل ہسبنڈری مز سہ گوس ریونیو یس مز آسن کم از کم کیجول لیبر لاگنے برو عارضی ملازم لاگنے برو تو یہ گوس اس کم سے کم آسن پتہ کہ یہ شخص چھا ام کام کار خاطر ٹھیک کن یہ تھون بیس جائے یم سات اکوپمنٹ تو ٹیکنالوجی ہز کت کرو مے باسان اکوپمنٹ ٹیکنالوجی انجینئرنگ لیولہ پہ استعمال مز یم زن سن JE صاحب وغیرہ کام کران SC لیولہ تامت یا چیف انجینئر لیولہ تامت یا پرنسپل سیکرٹری تامت تم ڈیجیٹل ایویڈنسز ڈیجیٹل ٹیکنالوجی استعمال کران مگر ون گام سترس پہ شہر سترس پہ قصبہ سترس پہ ون یہ کیجول لیبر ہیر ہیت تو بیا کیجول لیبر ست تو سوٹ بوٹ لگت پرمٹ ملازم تو سہ آرڈر کر یہ تار ٹھیک تراوت ہوت پاور ہوت محلس ہور فیڈرس پہ پاور گژھان آن تو حادثات زیادہ گژھان یہ کیجول لیبر بچور اخ ہین آمت سرکار کے ذریعے بیچ پنن پرمٹ ملازمن ہز انسٹرکشن امس کونت غلط گژھان مے باسان ات پہ ریویو کرن ات پہ کمیٹی بناو تاکہ کس کیجول لیبرس عارضی ملازم سن زندگی سن گندو یت کن کہ دمو سوے کام یس کام تگان یس کام ٹیکنیکل میکنیکل سو کام پزِ پرمٹ ملازم کریں اگر تمس تہ تگان تجمل تہد سٹھا شکریہ تھی روٗدوٕ خبرنامس مز سۭتۍ یِم ٲسۍ سرینگر پٮ۪ٹھ سید تجمل یِم زن کتھ ٲسۍ کران تتھ خبرِ حوالہٕ یس خبر زن جموں کشیر اندر کیجول ملازم یم محکمہ بجلی مز کام کران اکثر ڈیوٹی دوران حادثاتی موت یہد سپدان تو ام پتہ سرکارس نش ون منصوبہ تیت کی زن مستقل سپدان تو تاہم ضرورت زِ تیت سرکولر گوٚژھ محکمہ طرف جاری کرنے یُتھ زن یمن کیجول لیبرن ہز زندگی تہ حادثاتی موت نش بچاونہٕ یی ہا سرار شریف بڈگامس مز آز اسد اللہ آفاقی سندس یادس مز پروقار تقریبی ہند سنز کرنے آمت یت مز ادیبو قلمکارو شاعرو تو صحافیو شرکت کر ات موقع پہ یہ اسد اللہ آفاقی سنز ادبی خدمات گاشرن آئی تب تہذ تحریر کرنے آمت رپون کتاب ہز رسم رونمائی تہ انجام دن آمت یل زن ات موقع پہ سن ساتھی ہلال ہانجورین کاشرس تو اردو ادبس ست ثقافتس پوچھر دنس حوالہ گلستان نیوزی ہند ذکر کران وون زِ گلستان نیوز پریت لحاظ جموں کشیر تو لداخ کس ثقافتس وتھو دنس مز برو برو یہ پروگرام اسد اللہ آفاقی محقق علمدار کشمیر رحمۃ اللہ کا جو اس نے اثاثہ بنایا ہے ان کی آج 8ویں برسی تھی اس سلسلے میں ان کی ایک کتاب جو ان کی ذاتی شاعری کا مجموعہ ہے وہ آج شائع اور رونمائی ہے اس کی تو اس ضمن میں یہ تقریب منعقد ہوئی تھی. نہیں دیکھیں میں جہاں تک ہمارا اثاثہ 6000 مصرے سے زائد ہمارا علمدار کشمیر رحمۃ اللہ کا اثاثہ ہے تو اس کو اگر ہم دیکھیں اور اس کو ہم ریسرچ میں ڈالیں اور مجھے لگتا ہے یہ ہمارے نصاب میں آنا چاہیے. علمدار کشمیر یہ صرف عقیدہ اور وہاں جانا کہ وہاں حاضری دینا یہ نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ میں یہ پورے اس نصاب کا حصہ بننا چاہیے اور تبھی جا کے یہ میسیج ہم ہر کسی جگہ پہ اور ہر کسی ضمن میں پہنچا سکتے ہیں. مرکزی سرکار طرف یہ غریبی ہند سوتر بون زندگی گزر بسر کرن والن لوکن ہند باپت پردھان منتری آواس یوجنا تحت رہائشی مکان فراہم کرنے باپت مالی معاونت کرنے تاہم وادی کشیر مز کئی تم عیال یم زن
امہ سکیم ہند مستحق چھ تاہم انتظامی کن افسرن ہند غیر سنجیدگی کن آز تام یمن لوکن کان مدد کرنا آمت شمالی کشیر ہندس آفن ورلو لولابک روزن ول غلام مصطفیٰ دامین تہ شکایت باوان ونمت یودوے تمو سکیم ہند فائدہ تلنے باپت کیا کوشش کر تاہم تمن مستحق آسن باوجود تہ کان مدد کرنا آمت یم کن تم مشکلن مز ہینچ آمت متاثر عیال طرف ایل جی انتظامیہ منگ کرنا آمت ات معاملس کن گژھِ زون دن یون یُتھ زن تم تہ سکیم ہند فائدہ تلت ہیکن کرنا کپوارس مز آز جموں کشمیر اپنی پارٹی طرف کنونشن سانز کرنا آمت یت مز پارٹی لیڈرو تو ورکرو شرکت کر ات موقع پہ یہ پارٹی معاملن حوالہ کتن دل دن آو تتہ کنونشنس مز موجود ورکرن پہ زور دن آمت تم گھن ژکہ سان کام کریں یُتھ زن علاقس مز پارٹی مزید مضبوط بنانے یی میں نے آج اپنے ورکرز کو بلایا تھا شکریہ ادا کرنے کے لیے اور جو ممبرشپ ہماری اس وقت فیلڈ میں چل رہی ہے اس ممبرشپ کی اکاؤنٹیبلٹی لینے کے لیے میں نے آج کال کی ہے میٹنگ کہ ان لوگوں سے کہیں گے کہ ذرا فاسٹ ممبرشپ کرائیں تاکہ پارٹی کی بنیادی ڈھانچہ جو ہے اس کو ہم مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اس لیے ہم نے یہ میٹنگ بلائی تھی۔ آپ کو یہ علم ہی ہے کہ کرنا جو آبادی ہے جب سے سیز فائر ہوگی تو ہم تھوڑا سا سکون اور چین کی زندگی اب گزار رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو کمیونٹی مورچے ہے اس کے علاوہ ہم نے انڈیویجول شیلٹر ہاؤس گورنمنٹ آف انڈیا سے مانگ کی تھی کہ 4 گھروں کا ایک شیلٹر ہاؤس آپ دے دے، حالات کا کچھ نہیں پتہ ہے کب پلٹا کھا لے، تو وہ ہماری ڈیمانڈ ہے جو ہے کئی ڈیمانڈیں ہماری ہیں جو ہماری چلتی ہیں، جیسے ہمارے ایس ٹی اسٹیٹس پر پہاڑیز کے لیے ایک بڑی ڈیمانڈ چل رہی ہے، پونچھ میں چل رہی ہے، رجوری میں چل رہی ہے، ہم نے بھی ڈیمانڈ کی ہے، ہمارا سادنا ٹنل کی بات چل رہی ہے، ہم چاہتے ہیں جو پروجیکٹ ہمارے چل رہے ہیں جیسے بجلی کا پروجیکٹ ہے اس میں صورت لائی جائے تاکہ ہمارا اپنا پاور جو ہے وہ جنریٹ ہو سکے۔ ہماری امپلائمنٹ کا مسئلہ جو ہے وہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ یہاں نوجوان جو ہیں بے روزگار ہیں، ہمیں گورنمنٹ آف انڈیا سے یہ مانگ کی ہے کہ آنے والے وقت میں کوئی ایسا اسپیشل پیکیج جموں کشمیر کے نوجوانوں کے لیے بنایا جائے جس میں نوجوان جو ہے جو بے روزگار ہے۔ وادی مز یہ وند کالس دوران روایتی کانگڑی ہند استعمال عمل مز ان تو موجودہ دورس مز گرمی مہیا کرن ول کیا جدید آلات برو کن ین ست کانگڑن ہند استعمال کن حدس تام کم سپدمت تت کانگڑ بنان والو لوکو طرف ون آمت حکومت طرف ات کارس کن کان زون دن آمت یم کن ات ست وابستہ لوکن ہند دہ گزارن مشکل سپدمت ات ست وابستہ لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت یہ روایت برو پکنس حوالہ گھن کانگر گھِ کارگرن ست تعاون کرنے یون یُتھ زن تہد دہ گزارن مزید مشکل سپدے بادل کانگر سہ لگے نمیک پوزار تہ اگر وہ محنتس کن گھن یت کیت محنتس کن یہ کانگر گھس کم سے کم رۄپیہِ 1000 گھس یہ کانگر گھس والا کانگر وُہ یا 15 بازر تتہ دِوان لوٗکھ یِمن ٹھیلہٕ اتھ ہسا بنیو تُہۍ مُفت چیٖز اتھ چھُو کران تُہۍ یِتھ کٔنۍ کران مُفت چیٖز چھِ بنان یُس ریٹ کُس زیادٕ درٛوٚج پتہٕ چھُ گژھان مجبوٗر اِنسان 2 ہتھ 2.5 ہتھ کٕننہٕ خٲطرٕ دپان چھِ عیال تۄہہِ گوٚو 15 ؤری کران کٲم لۄکٕٹۍ بچہِ چھِ تِم چھا یژھان یہِ کٲم نہ تِم چھِ یژھان وجہ کیٛاہ چھُ حال وٕنکیٚنس چھِ حالات وٕنکیٚنس سوزُن یُتھ لڑکہٕ زن سوزُن وٕنکیٚنس جنگل یہِ ٹھہرِ جنگل گژھس وٕنکیٚنس وۄنۍ سون یہِ برداش ہے یُتھُے وَنان تیُتھ لونہ گژھان دِنۍ لونہ گژھان تیُتھ دیُن کٲشِر پٲٹھۍ یتھ سوٗدا تہِ آسہِ کانٛہہ روزِ تیُتھ أسۍ تہِ پکہو أتی برونٛہہ کُن تہٕ پکا کران أسۍ تہِ روزگارا وازگارا کینٛہہ ییٚلہِ نہٕ اَسہِ اوسُے کینٛہہ تہٕ یہِ چھُ تُہُنٛد مال چھِ سورُے کران یِہوٚے کٲم ناظرین اتھ سۭتۍ ووت کٲشِر خبرنامہ دیو اجازت خۄدایس حوالہٕ